رب ول جاندیا رایا مینوں لے چل شہر مدینے میں بھی ویکھ لواں او نگری جتھے وسدے نے یار نگینے خلاواں نگری جتھے وسدے نے یار نگینے جس ترتی دے کھلے رہندے صدا رحمتاں والے خزینے اس خاک نو چوما تے جتھے لائے قدم نبی نے حشر میں بابا جی حشر میں خوف حساب ہوگا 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 مگر یہ امید ہوگی مجھ کو مگر یہ امید ہوگی مجھ کو کوئی یہ آ کر کہے گا مجھ کو حضور تجھ کو بلا رہے ہیں میرا گدا میرا منگتا
خدا کرے ابھی تیبہ سے خدا کرے ابھی تیبہ سے یہ پیغام آئے عثمان جانشین پیغمبر کا واسطہ اکبر کی جانماز اذانوں کا واسطہ شبیر کے جلے ہوئے خیمے کا واسطہ شبیر کے جلے ہوئے خیمے کا واسطہ Come on.
فقیرین نقیرین پوچھیں گے تو اتنا کہیں گے ہمیشہ پنجیرے شکر ہے کچھ تو غلامی کا قرینہ آیا سایہ پنجتن میں مجھ سا کمینہ آیا فرسودا جا پارا زہجرا یا رسول اللہ فرسودا